अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज है। पीडीएम अब क्या एक पेज पर नहीं है? बज़ाहिर यही लगता है कि इस्तीफों से आगे बात बढ़ के अदम एतमाद की तहरीक तक चली गई है। पीपल्स पार्टी इसके हक में है, पीएमएलएन इसको मुस्तरद कर चुकी है। सो अभी बज़ाहिर क्या स्ट्रैटेजी है पीडीएम की आगे, इस पर बात होगी प्रोग्राम के पहले से। मैं फिर फॉरेन फंडिंग का जो केस है उसके बारे में बात करेंगे, कोई नतीजा निकलेगा, क्योंकि अब लगता है कि शायद इसकी ओपन हियरिंग होने जा रही है। और इसके साथ साथ ब्रॉडशीट के भी मामलात हैं, उस कमेटी के ऊपर भी अपोजिशन के तहफ़्फ़ुज़ात है। हुकूमत जो है एक कदम पीछे हटने को तैयार नहीं है। इस पर बात होगी प्रोग्राम के अगले से। में आखिर में पंजाब की जरा हम सूरत हाल जानेंगे। वैक्सीन आने वाली है, क्या तरीक़ेकार होगा, क्या प्रायोरिटी लिस्ट होगी, पंजाब कितना तैयार है कोविड के मामलात को हैंडल करने के लिए, इस पर भी बात होगी। आगाज करते हैं पीडीएम से जो हमारा पहला मौजू होगा, क्योंकि कल बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने एक स्टेटमेंट दी, उसके बाद अब वो कुछ अरसे के लिए तातीलात पे चले गए। उनकी बहन की शादी है। इसमें उन्होंने कहा कि अब अदम एतमाद की जो तहरीक है उसके हक में वो हैं, और पार्लियामेंट के अंदर से भी से ही उनको जो है अटैक करना चाहिए है किसी भी जमहूरी निज़ाम को हिस्सा बन के। और पीपल्स पार्टी का नया स्टांस नहीं है बाय द वे। हमेशा से जब भी आप बात करें इनकी जो पॉलिटिकल हिस्ट्री है उस पर वो यही कहते हैं, उसी को बात को स्ट्रेस करते हैं कि जो भी होगा पार्लियामेंट के अंदर ही होना चाहिए। 2014 के धरने में भी हमने देखा कि कैसे वो उस वक्त पीएमएलएन के साथ आकर खड़े हो गए थे, इसी नुक्ता नजर से कि जी पार्लियामेंट के अंदर से ही होगा जो भी कुछ होगा। लेकिन बहरहाल पीडीएम की जो मुख्तलिफ मौक़िफ़ हैं इस पूरी सूरत हाल पे, जरा उस पर हम आपकी एक नजर दौड़ाना चाहते हैं, जरा देखिए। इसकी स्ट्रेटेजी भी तय करेंगे कि इस्तीफे हमने किस वक्त ढाल बनाकर इनके सर पे मार देने हैं। इस्तीफे उठा के इनके मुंह पर मारने चाहिए, ये पड़े तुम्हारे इस्तीफे। ये जो रेजिग्नेशंस की बात है, मेरे लिए, मेरे पार्टी की सीसी के लिए ये सोचना भी कि पीपल्स पार्टी वो भी पार्लिमानी फोरम छोड़े, ये एक बहुत ही एटॉमिक बॉम्ब की तरह हमारा एक्सट्रीम मेजर होगा। ज़िमनी इलेक्शन और सेनेट के इलेक्शन का है। हमारी पार्टी के अंदर मेजॉरिटी व्यू यही है कि जब हमने इस्तीफे देने हैं तो हमें इनका भी बाइकआउट करना चाहिए। हमें हुकूमत को हर फोरम पे चैलेंज करना चाहिए। पंजाब असेंबली में, नेशनल असेंबली में और सेनेट इलेक्शंस में भी चैलेंज करना चाहिए। हमने हमला करना है तो आईनी और कानूनी तरीका, तो जमहूरी तरीका ये है कि हम अदम एतमाद लेकर आए कठपुतली सिलेक्टेड वजीर आजम के खिलाफ। हम समझते हैं कि किसी तौर पर भी अदम एतमाद के चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए। अगर बिलावल भुट्टो साहब के पास ऐसे नंबर्स हैं तो वो जरूर पेश करें जिससे वो तहरीक अदम एतमाद ला सकते हैं। हमें एक ही रास्ता है जिस पर चलना चाहिए, और वो ये है कि इस हुकूमत के खिलाफ एक फैसला कौन लॉन्ग मार्च करनी चाहिए। बहरहाल अभी हम कंफर्मेशन लेंगे पीपल्स पार्टी से भी, पीएमएलएन के नुमाइंदों से भी, कि क्या इस पर बाकायदा बात हो चुकी है। लेकिन कुछ जो इससे मुतालिक खबरें सामने आ रही हैं उसकी भी तरदीद तस्दीक हम पीपल्स पार्टी वगैरह और पीएमएलएन से लेंगे। लेकिन तहरीक अदम एतमाद में जो पीडीएम की बज़ाहिर तकसीम है उसका कुछ ब्रेक डाउन ऐसा है कि कौमी असेंबली में जो इन हाउस तब्दीली है, पीडीएम के 5 जो कायदीन है वो उसके हक में नहीं है, 4 कायदीन इसके हक में है। उन्होंने इसकी हिमायत की है। जो मुखालिफ हैं उनकी बड़ी क्लियर जो है स्टांस है, और वो बहुत पहले से है। इसमें कोई नए ब्रेकिंग न्यूज है, कोई सरप्राइज नहीं है। मौलाना फजल रहमान साहब, महमूद खान अचकजई, अब्दुल मालिक बलोच, अवैस अहमद नौरानी और साजिद मीर साहब, तो ये इस वक्त मुखालिफ हैं इन हाउस तब्दीली के। पीएमएलएन भी अभी तक उनकी जो बड़ी मेन स्ट्रीम क़यादत है उधर से फाइनल इस पे से नहीं आया, लेकिन बज़ाहिर जो वाइब्स हैं वो यही हैं। हामी कौन है जी इन हाउस तब्दीली के? बिलावल भुट्टो जरदारी हैं, असफंदियार वली हैं, आफ्ताब अहमद शेरपाव और अख्तर मेंगल साहब हैं। बज़ाहिर बिलावल भुट्टो जरदारी ने जो तहरीक अदम एतमाद की तजवीज़ दी थी, जिस पर पीडीएम रहनुमाओं ने पीपल्स पार्टी से फिलहाल अब वजाहत मांग ली है, और मुस्लिम लीग नून की जो अभी तक हमें स्टांस समझ में आ रहा है वो देखो इंतजार करो की पॉलिसी है। नून लीग के मुताबिक नवाज शरीफ साहब जो हैं वो शुरू दिन से ही इन हाउस तब्दीली के मुखालिफ रहे हैं। सो इस वक्त जी ये सिचुएशन है। अपने मेहमानों का मैं आप पे तारुफ करा दूं। अली मोहम्मद खान साहब, वजीर ममलिकत बराए पार्लिमानी अमूर। चौधरी मंजूर हुसैन साहब, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, सीनियर रहनुमा है, बहुत शुक्रिया चौधरी साहब। मुसद्दिक मलिक साहब, साबिक तर्जुमान वजीर आजम है, सीनियर लीडर हैं पीएमएलएन के, वो भी हमारे साथ बराह रास्त लाहौर से मौजूद है। मेरा ख्याल है चौधरी मंजूर साहब आपसे इसलिए आगाज करते हैं बिकॉज पीएमएलएन ने एक बाज़ाब्ता रद्द अमल दे दिया है। एहसन इकबाल साहब ने ये बात कही है। सो आई थिंक कमिंग फ्रॉम हिम इसका मतलब है कि अगर मरियम नवाज साहिबा भी शायद यही ऐसी ही स्टेटमेंट दें, लेकिन इंतजार करना जरूरी है पीडीएम के इजलास के। सो पीएमएलएन को इतनी कोई तजवीज दिल को भा नहीं रही है इन हाउस तब्दीली वाली। देखिए मारिया, पहले तो सबसे मैं ये भी बात करते हैं, लेकिन क्यों हम ऐसा करना चाहते हैं। ये पिछले दिनों पेट्रोल की कीमत में इन्होंने इजाफा किया, कल या परसों इन्होंने बिजली की कीमत में 1 रुपया 95 पैसे का इजाफा कर दिया, तकरीबन 2 रुपए का इजाफा, जो बराह रास्त आम आदमी की जिंदगियों को मुतासर कर रहे हैं।
عام اشیاء دیکھ لیں، خرد و نوش کی اور باقی چیزیں، اب ہوش ربا اضافہ ہے. چینی کی قیمت میں کرشنگ سیزن کے دوران اضافہ اس سے پہلے تاریخ میں کبھی نہیں دیکھا. گندم ساری سمگل ہو گئی ہے افغانستان کے راستے سینٹرل ایشین سٹیٹس کو. یہاں پہ تو وہ کہہ رہے تھے، ایون جو فوڈ سیکیورٹی کا منسٹر ہے وہ ہاؤس میں کھڑا ہو کر کہہ رہا ہے ہمیں نہیں سمجھ آ رہی کہ یہ گندم کدھر چلی گئی. تو اگر ان کو سمجھ نہیں آ رہی تو میں ان کو سمجھا رہا ہوں کہ آپ اپنے چیک کریں، یہ سمگل ہوئی ہے ساری کی ساری. اچھا سٹاک چیک کریں تو کدھر گئی. ہم اس بنیاد پر سمجھتے ہیں کہ اس وقت بھی ہم نے کہا تھا جب یہ اسمبلی پیدا ہوئی تھی تو ہم نے کہا تھا کہ نہیں، ان کو ٹائم دینا چاہیے. باقی جماعتیں شاید اس طرح سے نہیں سوچتی تھی. پھر سینٹ الیکشن پہ بھی سارا اب وہ ٹائم آنے والا ہے کہ آپ فیبرری کے اندر آپ دیکھیں گے کہ پاکستان کی سیاست کے حالات کتنی تیزی سے تبدیل ہوتے ہیں. یہ جو فورن فنڈنگ کیس ہے اس کا فیصلہ بھی آنے والا ہے. اب وہ زیادہ ڈیلے نہیں کر سکتے. علی محمد خان بھی وکیل ہیں، انہیں پتا ہے جب آپ جواب داخل کر دیتے ہیں تو اس کے بعد فائنل بحث ہوتی ہے. اس کے لیے 1 ڈیٹ یا 2 ڈیٹس میکسیمم پڑیں گی. تو اس کا فیصلہ بھی آ جائے گا اور اس کے بعد حالات ایسے ہوں گے کہ جو ان کی اتحادی جماعتیں ہیں وہ بھی بالکل ایسے بگڑ جائیں گی. اچھا دیکھ لینا چند دنوں میں. یہ میرا تجزیہ ہے، میری انفارمیشن نہیں ہے. ٹھیک ہے. ایم کیو ایم کا فرض کر لیں، ایم کیو ایم ہے. ایم کیو ایم کو دیکھنا ہے کہ اس نے حکومت کو رکھنا ہے یا اپنی سیاست بچانی ہے، چونکہ ان پہ بہت پریشر آ گیا ہے سینسس کا. سینسس پہ بھی انہوں نے غلط طور پر کیا. ٹھیک ہے، کہا تھا کہ 5%. لیکن اس پہ ذرا اسپیسیفک کر لیں. یہ تو اتحادیوں کے معاملات تو میں پوچھوں گی علی محمد خان صاحب سے. نہیں، معاملات ایسے نہیں ہوتے. دیکھیں جب پریشر ہم بنائیں گے جو بن رہا ہے تو اس سے اتحادی ٹوٹیں گے تو 3 حکومتیں جائیں گی، بلوچستان، پنجاب اور فیڈرل. پریشر بڑھایا ہے یا پریشر کم کر دیا ہے؟ استعفوں سے تو پریشر بڑھ رہا تھا، تحریک عدم اعتماد سے تو پریشر کم ہو گیا ہے. استعفوں سے نہیں، پریشر کم نہیں ہوا. پریشر تو ہمارا جلسوں کے بعد اب ریلیز ہیں. 27 فیبروری تک ہمارا پروگرام کمپلیٹ ہو گیا ہے. پنجاب میں ہم نے 2 رکھی ہیں، 13 کو سیالکوٹ اور 23 کو سرگودا کے اندر. باقی 9 کو حیدرآباد کے اندر اور باقی شروع ہو جائیں گی. تو یہ پریشر کہیں کم نہیں ہوگا. تو سر یہ جو نمبرز کی بات کر رہی ہے گورنمنٹ، جو نمبرز کی بات کر رہی ہے، جو پی ایم ایل این بھی کر رہی ہے، آپ کا یہ کانفیڈنس کہاں سے ڈرا کر رہے ہیں؟ کیا اس بات سے کہ حکومت کے اپنے اتحادیوں سے معاملات ٹھیک نہیں رہیں گے کیونکہ وہ پی ایم ایل این کہتے ہیں اپنے نمبر دکھائیں؟ ایون مجھے بہت سارے کچھ، میں کل ہی آیا ہوں اسلام آباد سے واپس قصور، تو مجھے کچھ لوگ پی ٹی آئی کے ایم این ایز ملے ہیں. جو حالت ان کی ہے آپ سوچیں. یہ علی محمد خان صاحب پتہ نہیں بہت، میرے خیال یہ درمیان میں بیٹھے ہیں نا، بہت پریولیجڈ ہیں. پریولیج تو وہ ہیں جو نان الیکٹڈ ہیں سارے ان کے، اور ان سے زیادہ نالاں تھے بجائے اس کے کہ جیسے علی محمد خان ہے یا ایک آدھ اور منسٹر ہے جو کسی کو مل لیتا ہے یا کسی کی بات سن لیتا ہے. اور یہ بھی بہت بری حالت ہے. ٹھیک ہے. تو اس وقت آپ کا قیاس ہے اتحادیوں کے ساتھ معاملات خراب ہو جائیں. دوسرا آپ کا ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر سے جو لوگ ہیں وہ آپ کو اس طرح کے فیلرز دے رہے ہیں، تو یہ اس میں پیپلز پارٹی جو ہے وہ بینک کر رہی ہے. تو آپ نے پی ایم ایل این کو پہلے کنوے کر دیا تھا یا کرنا تھا یا ابھی بتانا ہے انہیں؟ کیونکہ انہیں سرپرائز ملا ہے ذرا کل جو ان کی سٹیٹمنٹ سے ہمیں لگتا ہے. نہیں، سرپرائز نہیں ہے. دیکھیں ہم پہلے بھی کہہ رہے تھے تو یہ ون آف دا آپشنز ہیں. اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم جو باقی آپشنز ہیں ان کو چھوڑ کر بیٹھ گئے ہیں. ہم ریلیز کر رہے ہیں جو سیکنڈ مرلہ ہے، پھر اس کے بعد شٹر ڈاؤن ہے، پہیا جائم ہے، اس کے بعد نو کانفیڈنس ہے، اور پھر آخر پہ استعفے. ہم سارا جو پروسیجر ہے اس کو اڈاپٹ کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں اور کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. میں ذرا علی محمد خان صاحب آپ کی طرف بڑھوں گی کیونکہ یہ جو کیلکولیشن بتائی ہے چودھری منظور صاحب نے، جس میں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کے اندر سے بھی کچھ ڈسگرنٹلڈ فیکٹرز ہیں، آپ کے اتحادیوں کے ساتھ بھی بات جو ہے وہ تھوڑی بگڑے گی. بظاہر جو سینٹ الیکشن میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ مجھے یا جو خبروں کے تحت ہمیں نظر آ رہی ہے اس میں تو اتحادیوں سے معاملات تھوڑے بہتر ہو رہے ہیں، چاہے وہ کاف لیگ ہو، ادھر پنجاب میں بھی تھوڑی صورتحال بہتر ہو. لیکن بہرحال یہ ان کی کیلکولیشن ہے. وہ کہتے ہیں کہ نمبر وائز وہ ابھی تو نہیں لیکن فروری میں تھوڑے ذرا زیادہ کانفیڈنٹ ہیں کہ کر لیں گے اکٹھے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم. بہت شکریہ جی. جوئی صاحب پرانے پولیٹیکل سٹالورٹ ہیں اور انہوں نے جو آپ کو تجزیہ دیا ہے ایگزیکٹلی وہی ہے جو کچھ عرصے پہلے میں نے اور ہمارے کچھ پی ٹی آئی کے دوستوں نے یہ بات کی. میں نے شروع دن سے جب سے پی ڈی ایم سٹارٹ ہوئی ہے تو ایک تو میں نے اس کو نام دیا تھا پاکستان ڈسٹرکشن موومنٹ، اور دوسرا میں نے ان کو یہ بھی بات کی تھی کہ پیپلز پارٹی الٹیمیٹلی پولیٹیکل راستے پہ جائے گی
کرپشن کے جتنے بھی چارجز ان پہ لگا لیں. بہرحال خمیر جو ہے ان کا ایک سیاسی ہے, ایک کلچر سیاسی ہے, تو وہ میرا نہیں خیال کسی استعفے والے راستے پہ چلیں گے, کیونکہ جو آدمی اسٹیک ہولڈر ہوتا ہے, جو سسٹم کے اندر ہوتا ہے, اس کو پتا ہوتا ہے کہ ایک بار آپ سسٹم سے باہر ہو جائیں دوبارہ اندر آنا بڑا مشکل ہے. مریم بی بی کا اور بلاول صاحب کا بالکل 180 ڈگری کا ڈیفرنس ہے. اس کی ریزن یہ ہے, سب سے پہلے تو آپ شخصی لحاظ سے دیکھ لیں, بلاول صاحب اور ان کے فادر جو ہیں وہ اسمبلی کے اندر ہیں. مریم بی بی جو ہیں وہ خود اور ان کے ہسبینڈ اور ان کے فادر دونوں تینوں جو ہیں وہ اسمبلی سے باہر ہیں. اس وقت جو مسلم لیگ نواز کی سینئر قیادت ہے, سوائے محدود چند ایک کے, جیسے نام لینا مناسب نہیں ہے, ٹھیک ہے, لیکن اتنا میں اشارہ دے دوں کہ ان کی جو بڑے 2 یا 3 جو لیڈرز ہیں, ان کے علاوہ اکثریت جو ان کی میچور سیاسی لیڈرشپ ہے وہ شہباز صاحب کے راستے پہ ہے. تو ایک بہت بڑا پولیٹیکل شزم ہے, ایک ڈیوائڈ ہے, ایک بہت بڑا ان کے اندر فالٹ لائن ہے. اچھا, اس حالات میں اب ایک شخصیت رہ گئی, مولانا فضل الرحمان. اب فضل الرحمان صاحب وہ آدمی ہیں جن کو اگر یہ اسمبلی کل کو کچھ بھی نہ رہے تو ان کی صحت پہ کیا فرق پڑے گا. لیکن علی صاحب اتنا بھی ان کو آپ لائٹلی اس لیے نہ لیں کیونکہ پچھلے ہی سال وہ جب اسلام آباد آ کے بیٹھ گئے تھے تو وہ آپ کو ان سے بات چیت کر کے گارنٹیز دے کے ان کو بھیجنا پڑا تھا واپس. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ وہ صحیح ہے, یہ غلط ہے, لیکن میں آپ کو بھی بتا رہی ہوں کہ اتنا آپ اس کو اس پہ شاید ابھی اتنا لائٹلی مت لیں. پچھلی دفعہ ذرا آپ کو مشکل پڑ گئی تھی. نہیں دیکھیں, اس بات سے تو کوئی انکار نہیں ہے کہ ان کی جو ہے اس کو اب اسٹریٹ پاور بھی نہ کہیں. دیکھیں اسٹریٹ پاور وہ ہوتی ہے جو آپ جیسے لوگ جو عام عوام ہیں وہ کسی شخصیت کے ان کے ایک نظریے سے, ان کی موومنٹ سے متاثر ہو کے خود سے گھروں سے نکل. چلیں علی صاحب کی سر ہماری آواز تھوڑی سی ٹوٹ گئی. ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف بڑھتے ہیں. یہ جو ابھی پیپلز پارٹی کی کیلکولیشن ہے اور ایک طرح سے وہ تجویز ہے, جب پی ڈی ایم کے سامنے بھی جب معاملات ہوں گے تو وہاں پہ فائنل ڈیسیجن ہوگا, لیکن ابھی تک جو ہسٹری بظاہر لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی اپنی تجاویز جو ہے اس پہ کنونس کر لیتی ہے آپ لوگوں کو. سو اعتراض کیا ہے عدم اعتماد کی تحریک لانے پہ, کہ آپ کو لگتا ہے کہ پل آف نہیں کر پائیں گے, کیونکہ لاسٹ ٹائم انہوں نے بولا نواز صاحب نے کہ ہمارے پاس ممبران تھے بھی لیکن ہم نہیں کر پائے تھے سینٹ الیکشن میں جو اپنے نتائج حاصل. ڈاکٹر صاحب ماریا کا مطلب ہے کہ اس بار آپ لوگوں نے کنونس نہیں ہونا. نہیں سر, میرا کیا مطلب ہے, میں چلیں آپ کی ذرا نوازی چودھری صاحب, آپ نے سارا وزن ہمارے پر ڈال دیا, ورنہ تو بہت سے لوگ اس کو اٹھانے کے لیے تیار رہے. میرے خیال میں وہ جو آپ نے سینٹ کے چیئرمین کا الیکشن کا ذکر کیا, بڑی اہم بات ہے, کیونکہ اس سے آپ کو نہ صرف اندازہ ہوتا ہے کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کس طرح اس ملک کے اندر کیے جاتے ہیں, اسٹرکچر کیے جاتے ہیں یا ان کو انفلوئنس کیا جاتا ہے, بلکہ آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ کیا توقیر رہ گئی ہے اس وقت پارلیمان کی. یعنی اگر لوگوں کو ڈرا کے, دھمکا کے, ویڈیوز دکھا کے, ان کو اوپن نیب کے مقدمات کر کے یا ان کے کاروبار بند کر کے, باہر گاڑیاں کھڑی کر کے اگر آپ ووٹ دلوانا شروع کر دیں, اس لیے کہ پارلیمان دھونس دھاندلی سے چلے بجائے اس کے کہ لوگ سوچیں کہ اس کے اثرات غریب آدمی پہ کیا ہوں گے, اس کے اثرات ملک پہ کیا ہوں گے, اس کے اثرات خارجہ پالیسی پہ کیا ہوں گے. تو یہ جو بے توقیری کی گئی ہے, چاہے وہ سینٹ کے چیئرمین کے الیکشن ہو یا فیٹف کے الیکشن ہو, اس سے کچھ اسمبلی کا وقار کم ہوا ہے, بڑھا نہیں ہے. اور جو اعتماد ہوتا ہے کہ آپ ایک پارلیمانی طریقے سے اور آئینی طریقے سے ان چیزوں کو اپنے اختتام پر لا سکتے ہیں یا نیچرل اینڈ گیم کے اوپر لا سکتے ہیں, اس پہ اعتماد کم ہوا ہے. اچھا, ہماری جو لائحہ عمل ہے جس کو آپ اسٹریٹجی کہتی ہیں, اس کے 5-6 مختلف وہ ہیں پلرز ہیں. اس کا پہلا ستون تو وہ تھا جو بڑے بڑے جلسے ہم نے کیے, آپ نے دیکھے وہ ہوئے. دوسرا جیسے چودھری صاحب کہہ رہے تھے موبلائزیشن, آپ ڈسٹرکٹ لیول پہ ریلیز دیکھ رہے ہیں, موبلائزیشن دیکھ رہی ہیں. تیسرا ایک لانگ مارچ ہے جس میں پہیا جام بھی اور دیگر چیزیں جن کا چودھری صاحب ذکر کر رہے تھے. اس کے بعد ہم ایک دھرنے بھی ایک آپشن کے طور پہ ہمارے پاس موجود ہے. اور پھر استعفے جو ہیں لوگوں نے تو ہمیں دے دیے ہیں, مگر پارٹیاں کب فیصلہ کریں پی ڈی ایم جوائنٹلی کہ وہ استعفے داخل کرنے ہیں, وہ بھی ایک ستون ہے. ایک اور بھی ستون ہے کہ اسمبلی کے اندر سے ایک ووٹ آف نو کانفیڈنس موو کیا جائے,
تو میں سمجھتا ہوں کہ جو بھی یہ تجویز لے کر آ رہے ہیں، اگر پھر جیسے چودھری صاحب نے کہا ہے کہ یہ ایک ستون ہے جس پہ ڈسکشن ہونی چاہیے، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، اس پہ ڈسکشن ہونی چاہیے، پی ڈی ایم فیصلہ کرے گی جوائنٹلی کس وقت استعفے دینے ہیں، ووٹ آف نو لیکن کانفیڈنس لایا پبلکلی جا سکتا ہے، آپ کے لانا سیکرٹری چاہیے۔ جنرل نے کہہ دیا ہے کہ عدم اعتماد کے وہ فیور میں نہیں ہے پی ایم ایل این، اور ان کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وجہ بتایا میں نے آپ کو، جی بتائی تو آپ نے ہے، میں نے آپ کو وجہ جی میں نے آپ کو وجہ بتائی ہے، اور میں نے وہ وجہ بڑی برملا بتائی ہے، کیونکہ 64 لوگ کھڑے ہوئے اور 50 ووٹ پڑے۔ اس سے آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ اسمبلیاں کیسے چل رہی ہیں، اور یہ جو ہماری تحریک ہے وہ اسی طریقہ کار کے تو خلاف ہے۔ یعنی اگر ہم اسمبلی کے اندر چلے بھی جاتے ہیں اور ہم ووٹ آف نو کانفیڈنس کرتے ہیں، اور دوبارہ سے کسی کی بچی، کسی کا کاروبار، کسی کا مقدمہ، اس طریقہ کار رادر دین ایک سیاسی عمل جو ہوتا ہے مشاورت کا، لابنگ کا، پبلک انٹرسٹ میں مقدمہ آگے بڑھانے کا، یہ بات کرنے کا کہ آپ نے بجلی کی قیمت ایک مہینے میں 2 مرتبہ بڑھا دی، 40% بجلی، سو پیپلز پارٹی پر 200% ڈاکٹر صاحب یہ کہتی ہے کہ وہ جیسے آپ نے بتا دیا کہ کیا وجوہات ہے، لیکن بہرحال بلاول واز ویری کلیئر، وہ کہہ رہے تھے کہ تحریک عدم اعتماد کے لیے ہم باقی جماعتوں کو راضی کریں گے۔ سو چودھری صاحب پی ایم ایل این حرج نہیں، میں نے تو پہلے آپ کو کہا کہ اس میں حرج نہیں ہے، یہ ڈسکشن پی ڈی ایم میں ہوگی، اور اگر واقعی اور یہ جو چودھری صاحب بات کر رہے ہیں اس میں کوئی بات غلط نہیں ہے، میں پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے یہ اگر اناؤنسمنٹ ہوتی تو ڈفرنٹ بات تھی، پبلکلی بلاول نے ایک ڈفرنٹ، نہیں کوئی بات ہو بھائی، ڈسکشن کوئی بات نہیں، پی ڈی ایم کی میٹنگ ہوگی، وہ اپنا جو ان کے ذہن میں جو بھی بات ہے، 11 پارٹیز ہیں، ہم بھی بعض مرتبہ چیزوں کا اعلان کرتے ہیں، ہم بیٹھیں گے، سر جوڑیں گے اور ایک مشترکہ کوشش لائحہ عمل آگے لانے کی کوشش کریں گے۔ ہمیں امید ہے کہ 99.99% چیزوں کے اوپر ہمارا اتفاق رائے ہو جائے گا، مگر ہم مختلف جماعتیں، اور وہ اتفاق رائے کچھ پیپلز پارٹی کی سفارشات کے اوپر ہی زیادہ تر ہو جاتا ہے۔ مجھے بریک پہ جانے واپس آئیں گے، اس سے آگے کوئی حرج نہیں ہے سر، بالکل بھی نہیں۔ چودھری منظور صاحب تو بہت ہی خوش ہیں یہ بات سن کے، ان کو تو بالکل کوئی حرج نہیں نظر آتا۔ میں خوش نہیں ہوں، مجھے تو آپ کے سیاسی مذاکرات سر فیکچولی میں نے انکریکٹ کوئی بات کی تو بتا دیں سر، مجھے فیکچولی انکریکٹ بات ہے کہ میں نے کہی ہے تو کہہ دیں کہ فیکچولی آپ غلط کہہ رہی ہیں۔ بریک پہ جائیں گے ڈاکٹر صاحب، واپس آ کے پھر میں انٹرویو لوں گی، بریک سے واپس آ کے بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ اور بریک پر جانے سے پہلے پی ایم ایل این پیپلز پارٹی سے ہم گفتگو کر رہے تھے کہ یہ جو نیا عدم اعتماد کی تحریک کی جو آئیڈیا فلوٹ کیا پیپلز پارٹی نے، اس پہ پی ایم ایل این کیا سمجھتی ہے؟ انہوں نے بتا دیا جی کہ ان کو لگتا ہے کہ اس پورے معاملے میں ہینکی پینکی ہوگا، اور جن کو وہ سلیکٹرز کہتے ہیں وہ اس معاملے میں پی ٹی آئی کے ساتھ آ کے کھڑے ہو جائیں گے۔ آواز کٹ کے آ رہی ہے، آواز ٹھیک کر دیجئے ذرا اگر چودھری صاحب کی۔ تھوڑا آگے بڑھتے ہیں کیونکہ ابھی براڈ شیٹ کا جو اسکینڈل ہے اس کے اوپر بھی حکومت نے ایک جو کمیٹی بنائی ہے اس پہ اپوزیشن نے بڑا کھل کر تنقید کی ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ جی کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے۔ اس کے جو سربراہ سابق جسٹس عظمت سعید صاحب جو ہیں، اس کے حوالے سے حکومت کہتی ہے ہم نے پیچھے نہیں ہٹنا۔ علی محمد خان صاحب، چونکہ آپ وکیل بھی ہیں اور آپ یہ تمام قانونی معاملات جانتے بھی ہیں، آپ کو بھی واقعی کوئی کانفلکٹ آف انٹرسٹ نہیں اس پہ دکھائی دے رہا؟ اور اگر جس تحقیق کی آغاز میں ہی اتنی کنٹروورسی بن جائے گی سربراہ کی تقرری سے، تو پھر تو آگے اس پہ بات ہوگی نا کہ کون کون تحقیق کر رہا ہے، بجائے اس کے کہ بھئی کس بات پہ تحقیق ہونی چاہیے، کس بات پہ تحقیق ہو رہی ہے۔ کانفلکٹ آف انٹرسٹ تو ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، ہمارا نہیں، جج صاحب کا بھی نہیں، ان کا۔ ان کو فون پہ کر لیجئے، تاکہ فون پہ کر لیجئے، بیکاز وہ کہہ رہے، یہ میں جاننا چاہ رہی ہوں کیونکہ اس پوری ایشو کے اوپر اگر شروع میں ہی اتنے زیادہ اعتراضات ہوں گے تو اس کے بعد آگے جا کے اس معاملے نے مزید آگے طول ہی پکڑنا ہے، اور اگر تحقیقات ہونی بھی ہے، جنرلی کوئی سمجھتا بھی ہے، تو وہ لگتا ہے کہ بظاہر اتنی زیادہ دھول اڑ جائے گی کہ پھر وہ تحقیقات کے اوپر کوئی فوکس رہے گا نہیں۔ سو اگر ہماری بات ہو سکتی ہے علی محمد خان صاحب سے، میں گورنمنٹ سے آغاز کرنا چاہتی ہوں، آئی ڈونٹ نو اپوزیشن اس پہ کیا بات کر رہی ہوں، ان کا موقف اس پہ بڑا کلیئر ہے بہرحال۔ جی علی صاحب، میں آپ کو یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ جو کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے وہ آپ نے صحیح لفظ یوز کیا ہے، لیکن وہ ہمارا یا جج صاحب کا نہیں ہے، وہ ان کا ہے۔ ان کا کانفلکٹ آف انٹرسٹ یہ ہے کہ ان کو چاہیے جناب والا جسٹس قیوم صاحب، کیونکہ کسی آدمی میں اتنا سا بھی ان کو شک پڑ گیا نا کہ یہ احتساب کر لے گا، ایماندار ہے، نہیں چاہیے، کیونکہ what they know is کہ یہ جو ابھی ہے براڈ شیٹ کا، یہ شاید پاناما 2 ان کے لیے ثابت ہو اگر وہ انویسٹیگیشن کھلتی ہے اور وہ چیزیں سامنے آتی ہیں۔ تو آپ کیا سمجھتی ہیں
कोई मुलजिम ये चाहेगा कि उसकी इन्वेस्टिगेशन हो और चीजें सामने आए? उनको तो मामले को तूल देना है, इसमें ये है, इस जज साहब के बाल लंबे हैं, इसके छोटे हैं, इसका रंग सफेद नहीं है, इसका ये है। देखिए भाई, एक जज है, सुप्रीम कोर्ट का जज रिटायर हुआ है, अगर इस पे कोई माली करप्शन है, कोई मिस कैरेज ऑफ जस्टिस है, इसने कोई जानबूझ के फैसले ऐसे गलत दिए हैं जो अवाम में बहुत ज्यादा उसकी तनकीद हुई है, कोई ऐसी बात उस पे नहीं है। हाँ, एक काम किया है, आपके खिलाफ फैसले आए हैं, तो कोई भी जज आपके दे सकता है, अगर तो आपके खिलाफ फैसला देगा तो वो फिर कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो गया, नंबर 1। नंबर 2, ये शौकत खानम वाली बात करते हैं तो पहले से बता दूं कि भाई वो ऑनरी पोस्ट है, आपके बच्चों को उधर है मुफ्त कैंसर के इलाज होता है, एक आदमी वक्त निकाल के इनपुट दे रहा है सुप्रीम कोर्ट का जज होने के बावजूद। इट शुड बी अप्रिशिएटेड, नॉट टू बी कंडेम्ड। आपको तो उसको अप्रिशिएट करना चाहिए। तीसरी बात कि जनाबे वाला उस जमाने में कोई डिप्टी प्रोसिक्यूटर थे, पता नहीं क्या थे, और भाई तो वो सरकारी मुलाजिम थे एक तरह से। आपने गिला करना है तो मुशर्रफ से करें, उससे कहें ना कि आपने हमें क्यों एनआर रो दिया। जिससे एनआर रो लिया उससे तो बड़ा मीठा मीठा आपने हप किया, कड़वा कड़वा थू थू कर रहे हैं। अब थू थू की जो बात है वो ये है कि अभी जो इन्वेस्टिगेशन होनी है, इट इज अ टिप ऑफ एन आइसबर्ग। दे डोंट वांट इन्वेस्टिगेशन, ये चाहते हैं प्रोलॉन्ग हो, कभी ये बात करेंगे कभी वो बात करेंगे, लेकिन ये खातिर जमा रखें, इंशाल्लाह इन्वेस्टिगेशन इसकी होगी। ठीक है, लेकिन बजाय ये कि फिर गवर्नमेंट जो है वो इन एतराजात पे कोई अपने डिसीजन पे खड़ी है बजाय, मतलब उसमें अब कोई गुंजाइश नहीं है तब्दीली की, ये तो क्लियर कर दिया। एक काम करें ना, एक काम कर लेना, फिर ये काम कर लेना, इनको चाहिए कोई रावेंड याफ्ता किस्म का जज, इनको चाहिए तो फिर एक काम कर लें, उधर रायवेंड के अंदर सुप्रीम कोर्ट की एक ब्रांच खोल लें, वहां फिर अपने जज बैठा लें, वहां इन्वेस्टिगेशन कर लें। लेकिन अली मोहम्मद खान साहब, क्या ये नहीं हो सकता कि हुकूमत कहे कि भाई ठीक है, बैठ के बात कर लेते हैं, आप भी नाम प्रेजेंट कर दीजिए, हम भी नाम प्रेजेंट कर देते हैं, कोई बीच में अगर इस तरह से एक चीज पे, एक नाम पे इत्तेफाक हो जाए, वो कमेटी की सरबराही कर ले, ये एक बीच का रास्ता भी तो मौजूद है ना। क्या इतना ही हमने बिल्कुल कन्फ्लिक्ट क्रिएट करना है? ये नहीं हो सकता? जी डॉक्टर साहब, यही सवाल मैं आपकी तरफ कर देती हूं कि भाई एक हर तरफ से नाम आके अगर एक नाम पे इत्तेफाक हो जाए। देखें, बात ये बिल्कुल मैं समझता हूं कि एक बड़ी अच्छी चीज है। मैंने तो बहुत सी तजावीज दी हैं। एक तजवीज ये भी है कि आप एक पार्लिमानी कमेटी बनाएं और उसको ओपन कर दें, यानी तमाम जर्नलिस्ट को बुला लें और तमाम तहकीकात वहां पर करवाएं। ये भी हो सकता है, एक जुडिशल कमीशन भी बन सकता है, मगर जो भी उसको सरबराह होंगे उस पर कंसेंसस होना चाहिए, क्योंकि ये पॉलिटिकल मैटर है ना। इसमें हर पार्टी पे इल्जाम है। पीटीआई पे $100 मिलियन की रिश्वत मांगने का इल्जाम है, हम पे 20 मिलियन का इल्जाम है, पीपल्स पार्टी पे इल्जाम है, परवेज मुशर्रफ पे इल्जाम है, नैब के चेयरमैन 3 जो हैं उनको पर इल्जाम आते हैं। तो मैं ये समझता हूं कि इसकी तहकीक करने के लिए एक न्यूट्रल आदमी का होना बहुत ज्यादा जरूरी है। अब बात ये है कि जिस वक्त ये नैब का कॉन्ट्रैक्ट, इसमें मोटी मोटी चीजें क्या है कि नैब ने एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया, जिन लोगों के साथ साइन किया वो थोड़े से शेडी कैरेक्टर्स थे। उनमें से एक साहब को कैद हो चुकी थी शायद कंटेम्प्ट पे, और दूसरे साहब जो हैं वो डी बार्ड थे डिसऑनेस्टी पे। जिस कंपनी ने आके नैब को प्रेजेंटेशंस दी, जब कॉन्ट्रैक्ट साइन किया तो किसी और कंपनी के साथ कर लिया, नाम ही उसका मुख्तलिफ था, जो सिर्फ 2 महीने पहले बनाई गई थी। भाई अब ये किसने कॉन्ट्रैक्ट किया? बहुत सी चीजें सामने आ रही हैं, किसी और के कहने पे किसी का बेटा लेकर आया, उसने मिलाया। अब ये तमाम तहकीकात अगर करनी है तो उस वक्त जो नैब के मुलाजिम थे, सरकार के मुलाजिम तो थे, मगर नैब के वो इदारा जिसके ऊपर सारी चार्ज शीट है, जिसको कहा जा रहा है कि वो एहतसाब के लिए नहीं, इंतकामी कार्रवाइयों के लिए, पॉलिटिकल मैन्यूवरिंग के लिए बना है, उसके जो मुलाजिम हैं वो अपने ही दौर में किए हुए कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर मुंसिफ बन के अगर बैठे तो उनको खुद अपना, इतने बड़े आदमी हैं, वो सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस बने हैं, तो उनको ये कॉन्फ्लिक्ट देखना चाहिए। दूसरी जो बात है वो ये है कि सिर्फ वो नैब के कॉन्ट्रैक्ट नहीं, जब नैब का कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हुआ तब भी वो नैब के मुलाजिम थे। तीसरी बात यह है कि जिसके ऊपर इल्जाम लग रहा है परवेज मुशर्रफ, और मुबैना तौर पे जो एक पेमेंट की गई है उसमें लिखा हुआ है कि अंडर द इंस्ट्रक्शन ये पेमेंट की जा रही है प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान परवेज मुशर्रफ साहब की ऑथराइजेशन से। तो अगर उनके ऊपर उंगलियां उठनी है तो वो शाह साहब जो उनके उस वक्त के अटॉर्नी जनरल थे, यानी ना सिर्फ नैब के मुलाजिम थे बल्कि उस वक्त के अटॉर्नी जनरल थे, एक मुलजिम ने उनको अपॉइंट किया था जिसके ऊपर इस वक्त केस है, तो आपको कॉन्फ्लिक्ट नहीं नजर आ रहा। तीसरे जो अभी उन्होंने फैसला किया उसके मेरिट्स पे मैं नहीं जाता, अच्छा किया बुरा किया, लेकिन उससे इमरान खान को फायदा हुआ और नवाज शरीफ को नुकसान हुआ।
تو ریٹائرمنٹ کے چند مہینے کے بعد ان کا اس بندے کو جس کو فائدہ ہوا اس فیصلے کا اس کے بورڈ پہ بیٹھ جانا. چلے ڈاکٹر صاحب آپ نے یہ کنسائسلی یہ ساری بات بتا دی. میں چودھری منظور صاحب آپ سے بات اس لیے کہوں گی کہ پھر نیوٹرلٹی کی جو ہے ڈیفینیشن چلے وہ تو بڑی واضح ہوتی ہے کہ بھئی جس کا کسی طرف کوئی باعث نہ ہو, لیکن سیاسی معاملہ یہ تو بہت سے ججز جو ہیں, آپ کو میں یاد کرواؤں حمود الرحمان صاحب کے صاحبزادے جنہوں نے حمود الرحمان کمیشن رپورٹ لکھی تھی, انہوں نے ایک فیصلہ دیا, ان کے صاحبزادے لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس تھے, تو کسی نے خط لکھ دیا ان کو کہ مجھے یہ اعتراضات ہیں آپ کے اس فیصلے پہ, انہوں نے ریزائن دے دیا. خیر اب تو وہ کانفلکٹ کی ڈیفینیشن نہیں لاگو ہوتی پاکستان میں, مگر ایسی مثالیں تو ہیں. ٹھیک ہے, چلے میرے خیال میں یہ تو جج صاحب کو خود فیصلہ کرنا یہ تو جو نکات آپ نے اٹھائے میں اس کو آگے لے کے جاؤں گی. چوہدری صاحب پھر یہ پوائنٹ یہ ہے, حکومت یہ کہتی ہے کہ ہم کسی کو بھی مقرر کر دیں اس پورے پروسیس کو, ایک تو تائید نہیں کریں گے آپ لوگ کیونکہ آپ لوگوں کے بھی جو سارے معاملات پرانے کھل کے سامنے آتے ہیں, ہم کسی کو بھی لگا دیں گے, اپوزیشن ان کو کنٹروورشل بنائے گی ہی بنائے گی, اور آج آخر میں بات یہی ہو جائے گی کہ تحقیق کر کون رہا ہے سوائے اس کے کہ تحقیق ہو کیا رہی ہے. تو کسی کو بھی اگر بنا دیں گے تو آپ لوگوں کو تو اعتراض رہنا ہی ہے. یہ حکومت کا بڑا یہ کلیئرلی وہ کہتے ہیں کہ ہم کسی کو بھی لگا دیں گے, آپ نے کچھ نہیں ہونا. ہمیں خوش نہ کریں لیکن یہ تو نہ کریں کہ جن سے تفتیش ہونی ہے ان کو تو آپ نہ اس کے ممبر یا سربراہ نہ لگائیں. کس نے معاہدہ لکھا ہوگا آپ کے خیال میں اس وقت؟ جو پروسیکیوشن برانچ تھی انہوں نے, جو وکلاء تھے انہوں نے لکھا ہوگا نا وہ معاہدہ اس وقت جو براڈ شیٹ کے ساتھ کیا گیا. ایک تو وہ بتا دیا ڈاکٹر صاحب نے سارا کہ براڈ شیٹ ہے کیا, پھر جو لکھا اس میں دو مین لوگ تھے, ایک کیا نام ہے ان کا, فاروق آدم یا کیا, مجھے ایگزیکٹ نام نہیں, جو اس وقت پروسیکیوٹر جنرل تھے نیب کے, اور دوسرے ڈپٹی پروسیکیوٹر جنرل. اب وہ جو پہلے آدمی ہیں وہ تو براڈ شیٹ کے اس پہ چلے گئے, پے رول پہ چلے گئے, اور پھر انہوں نے اس کے حق میں وہاں پہ گواہی بھی دے دی خود سے ہی. اب جو سیکنڈ مین ہے جنہوں نے ہو سکتا ہے کہ وہ سارا معاہدہ لکھا ہی انہوں نے ہو, جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ یہ غلط ہے, معاہدہ ہی غلط کیا گیا. وہ آف شور کمپنیز کون تھی اس کا فیصلہ ہونا ہے, اس کی پروب ہونی ہے, وہ کون تھی, کس کی ہیں, کہیں پاکستان کے اندر اس کی جڑیں تو نہیں ہیں اور نکلیں گی ادھر سے ہی نکلیں گی. اور پھر یہ سارا جس طرح سے کیا گیا, مثلا ضیاء الدین صاحب جو جرنلسٹ ہیں, بہت پرانے جرنلسٹ ہیں, انہوں نے بڑی خوبصورت بات کی ہے. انہوں نے کہا 2001 میں یہ عظمت سعید شیخ صاحب ڈپٹی پروسیکیوٹر جنرل تھے, اور 2004 اور 2005 میں جب معاہدہ منسوخ کیا گیا تو شہزاد اکبر صاحب تھے, اور اب پھر شہزاد اکبر صاحب پہ آ رہا ہے, الزام آ رہا ہے. اور آج اسپیشلی ابھی چلوائیں ایک, میں آپ کو بتاؤں, چونکہ ہم ایک سیاسی کارکن کے طور پر بٹوین دا لائنز بھی پڑھتے ہیں. آج شیخ رشید صاحب نے پریس کانفرنس کی ہے شہزاد اکبر کے خلاف. انہوں نے دہرا کے 2 بار کہا ہے کہ جس نے بھی اس میں غلط کیا اس کو پھکی ملنی چاہیے. تو کس نے غلط کیا ہے اس کے اندر؟ وہ مینلی شہزاد اکبر پہ اٹیک. چلے سر, یہ آپ کا خیال ہے کہ اٹیک ہے, چونکہ آپ لوگوں نے قانونی نقطے اٹھائے ہیں. خیال نہیں ہے, انہوں نے نام لیا, انہوں نے نام خیال نہیں ہے, یہ نام نہیں لیا, لیکن آپ کو کلیئر بات پتہ چل جائے گی, کیونکہ وہاں پہ ان کانفلکٹ ہے. ان کی وزارت کے اندر بھی کانفلکٹ ہے نا شہزاد اکبر کے ساتھ ان کا, ٹھیک ہے, کیونکہ زیادہ اختیار چلے آپ نے چونکہ قانونی نقطے اٹھائے ہیں. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں یہ ایسی چیزیں ہیں جس پہ میرے خیال ہے عظمت سعید صاحب کو خود ہی چھوڑ دینا چاہیے. اچھا, ایک دوسرا میں سمجھتا ہوں کہ پارلیمنٹری کمیٹی جو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی ہے وہ بیٹھی ہے, وہ اسی کام کے لیے ہے. ان کے چیئرمین رانا تنویر صاحب ہیں, انہوں نے شروع کر دیا کام, اور اس کو جو چیئرمین کمیٹی ہیں وہ اس کو پبلک بھی کر سکتے ہیں سر. یہی تو بات ہے کہ یہ بالکل کرنا چاہیے نا, بیکاز اگر آپ نے اتنی ایکٹیو اپوزیشن کرنی ہے تو پھر یہ کرنے کے کام ہے, کرنا چاہیے بجائے اس کے کہ جلد سے کریں پینڈیمک کے بیچ میں. ساتھ کوئی آنےسٹ آنریبل سٹنگ جج جو ہے اس سے بھی کروانی چاہیے. چلے سر, وہ پھر جس کو بھی اس کمیٹی کا حصہ بنا دیا تو پھر ان کی جو پرسنالٹی کو ماشاءاللہ بہت ہی زیادہ کنٹروورشل کر دیں گے, جو کہ بھئی کوئی رزلٹ آئے یا نہ آئے. بہرحال بریک پہ جائیں گے, واپس آئیں گے تو پھر ذرا پنجاب کا رخ کریں گے, کووڈ ویکسین کے حوالے سے اپڈیٹس لیں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے.
वेलकम बैक। आज असद उमर साहब जो थे हमारे प्रोग्राम में बात कर रहे थे 8 बजे के एयरवेव में कि इस महीने के आखिर के तक वैक्सीन आना शुरू हो जाएगी पाकिस्तान में। सो पंजाब में इस वक्त क्या सूरत हाल है? हमारे साथ डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा वजीर सेहत पंजाब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा। ये जो वैक्सीन आ रही है चाइनीज वैक्सीन, तो उसके अंदर फिर क्या तमाम जो कोटे हैं वो फिक्स्ड हो चुके हैं? पंजाब उसको लगाने में, हैंडल करने में, डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए आप लोग तैयार हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह हमने तैयारी सारी कर ली है, और जो अच्छी बात है वो ये है कि जो रेफ्रिजरेटरी लाइनिंग्स हैं वो सब तैयार हो गई हैं। वी हैव ऑलरेडी स्टार्टेड वर्किंग ऑन ट्रेनिंग ऑल आवर वर्कर्स। जिन लोगों को वैक्सीन लगनी है उनकी रजिस्ट्रेशन शुरू हो गई है। आपको पता है सबसे पहले फ्रंटलाइन वर्कर्स जो हैं उनको इंशाल्लाह हम वैक्सीन लगाएंगे, बिकॉज वी वांट टू प्रोटेक्ट आवर फ्रंटलाइन वर्कर्स। उसके बाद जो जिनकी उम्रें जो हैं 65 साल से ज्यादा हैं, तो जो पहली खेप आ रही है वो एक्चुअली एक तोहफा है जो साइनोफार्मा की तरफ से चाइनीज जो हैं पहले 5 लाख डोजेस जो हैं वो भेज रहे हैं, एंड दे विल बी इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड सारी प्रोविंसेस के दरमियान। और हम लोगों के पास ऑलरेडी जो लोग रजिस्टर हुए हैं इंशाल्लाह उनको लगना शुरू हो जाएंगे। कम से कम बहुत हद तक हम अपने फ्रंटलाइन वर्कर्स जो हमारे बेसिकली जो हेल्थ वर्कर्स हैं उनमें से मेजॉरिटी को ये वैक्सीन लग जाएगी। इसके साथ साथ आपको पता है कि हमारी एक ट्रायल चल रही जो थी वो भी इस महीने के एंड में मुकम्मल हो रही है, और उनके साथ हमारी बहुत बड़ी कमिटमेंट है। इंशाल्लाह अभी तक जो सामने आया है कॉन्साइन फार्मा, उनके साथ जो हमारी है once that gets through और उसका रिजल्ट्स जो है एनालाइज, ऑलरेडी इस पे काम होना शुरू हो गया और एनालिसिस ऑफ द रिजल्ट कनाडा के अंदर इसके ऊपर एनालिसिस हो रही है। और जैसे रिजल्ट आएगा तो उम्मीद है कि बाय एंड फरवरी फर्स्ट वीक ऑफ मार्च हमें जो वो उनका स्टॉक है वो सबसे बड़ा स्टॉक हमें मिलेगा। लेकिन डॉक्टर साहब ये जो आप बात कर रही हैं फिर भी ये नाकाफी है पंजाब की बहुत बड़ी आबादी के लिए, तो आपको प्राइवेट क्लिनिक्स, प्राइवेट जो है उनके साथ भी जो फैसिलिटीज है उनके साथ पार्टनरशिप करनी पड़ेगी, तो उसके लिए फिर क्या करेंगे? इजाजतें हो गई हैं और फिर वो प्राइस कैसे हम करेंगे उसको मॉनिटर के? भाई देखिए सबसे बड़ी बात है हमारा बड़ा स्ट्रॉन्ग यहाँ मॉनिटरिंग सिस्टम है। इम्पोर्टेंट ये चीज है कि इस वक्त सारे जो हमारे प्राइवेट अदारे हैं वो रजिस्टर्ड हैं विद हेल्थ केयर कमीशन, और आपको पता है कि इवन ड्यूरिंग ये जो कोविड की सारी पेंडेमिक के दौरानिया में भी जो इंजेक्शंस भी दी जा रहे थे दे वर बीइंग वेरी क्लोजली मॉनिटर्ड, तो इंशाल्लाह वो भी मॉनिटरिंग होगी। जो वैक्सीन इस वक्त रजिस्टर हो चुकी हैं पाकिस्तान के अंदर, जैसे साइनो फार्मा की है, फिर उसके बाद आपकी फाइजर वालों की है, वो जो प्राइवेट वाले हैं वो इंपोर्ट कर सकते हैं उनको, एंड वी विल वर्क इन वेरी क्लोज कोलैबोरेशन विद देम। हम खुद भी इंशाल्लाह पंजाब की तरफ से भी वी आर वर्किंग ऑन इट। आज मेरी डिटेल्ड बात आमिर इकराम साहब से, जनरल आमिर इकराम से बात हुई है। मैं ये बताना चाह रही हूँ, देखें आबादी तो हमारी बहुत बड़ी है, 22 करोड़ की आबादी है, और आपको जुडिशियसली सारे प्रोविंसेस के दरमियान देना पड़ेगा ताकि कोई बंदा जो है इस सहूलत से महरूम ना रहे। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जो सारी दुनिया में इस वक्त किया जा रहा है कि हेल्थ केयर वर्कर्स को सबसे पहले, यानी जो बड़े बड़े मुल्क हैं जो खुद भी प्रोड्यूस कर रहे हैं, वो पहले हेल्थ केयर वर्कर्स को, फिर वो लोग जिनकी 65 साल से ज्यादा उम्र है, फिर वो लोग जिनकी 60 साल से ज्यादा उम्र है, बिकॉज ये ज्यादा वल्नरेबल पार्ट है सोसाइटी की। इनको अगर वैक्सीन मिल जाएंगी तो इंशाल्लाह बहुत हद तक ये प्रोटेक्टेड है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी तो खुशनसीबी ये है कि वी हैव अ ह्यूज पॉपुलेशन ऑफ यूथ पॉपुलेशन ना, आपको पता है कि उसने इस वक्त भी इस पेंडेमिक में आपको जो मैक्सिमम फर्टिलिटीज हैं ये हमारी अबव एज 55 एंड 60 हैं। यूथ हैज मैनेज्ड टू कोप अप विद दिस पेंडेमिक वेरी वेल, तो ये एक हमारा तो बहुत रिडीमिंग फैक्टर है। और अगर मैं अपने मुल्क की और मुल्कों से मुकाबला करूं तो मेरा ख्याल है हमारी अभी भी फर्टिलिटी रेट, अगर हम आज बात कर रहे हैं उसके बारे में, हमारी अभी भी फर्टिलिटी रेट बेहतर हालात है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा में बताई कि जो वैक्सीन के जो ट्रायल्स हैं, वैक्सीन की प्रोक्योरमेंट है, उस हिसाब से पंजाब की क्या तैयारियां हैं। प्रॉमिसिंग जो वो कह रही हैं कि हालात हैं, और लगता है कि बहुत जल्द वैक्सीन यहाँ पे लोगों की दस्तरस में होगी। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए, खुदा हाफिज। Fly with PIA and save gold. Register now. Scan QR code and register yourself to get gold and loyalty benefits. Powered by ARY Sahulat Wallet.